کہ مقام صاحباب علی مرتضیٰ کی نماز عصر قضا ہو گئی، جس کی ساری زندگی نماز ہو، نیاز بے نیاز ہو، اس کی قضا. معاملہ یہ تھا کہ حضرت علی نے عصر پڑھی نہیں تھی، پھر پڑھ لوں گا. یہی سوچ حنفیوں کی بھی ہے، ذرا اطمینان سے پڑھو. اور یہ سوچ ہم نے مولا علی سے لیا ہے، مگر اتفاق کی بات کی رسول پاک آئے، علی کو بیٹھا ہوا دیکھا، زانو پہ سر رکھ دیا. اب علی ہلے نہیں. عصر کا وقت جا رہا ہے، جا رہا ہے، جا رہا ہے، چلا گیا. ادبن حضرت علی نے سر کو ہٹایا ہی نہیں، ہلایا ہی نہیں، بولے ہی نہیں، جامد، ساکت، با ادب. مگر جب نماز نہیں پڑھ پائے تو نہ پڑھ پانے کا درد دل میں اٹھا، درد جب آنسو بنا تو آنکھوں میں آیا، آنسو نے موقع دیکھا کہ رسول کا گال ہے، گر پڑو تو مالا مال ہے. تو رخسار مصطفیٰ پر گر پڑے، رسول نے آنکھیں کھولیں. اے علی، کائے کو روتے ہو؟ بولے یا رسول اللہ، میں نے عصر پڑھی نہیں تھی، آپ نے سر رکھ دیا تو میں اٹھا ہی نہیں، اور پھر یہ دکھ جو ہوا وہ آنسو بن گئے، آنسو کو چھلکنا تھا چھلک گئے. میری آنکھ میں رہتے تو جائے علی میں تھے، آپ کے رخسانوں پر گر گئے تو معراج ہو گئی. رسول پاک کھڑے ہو گئے، ان کی طرح کچھ بولے نہیں، بولے تو یہ بولے، اے خدا تیرا بندہ علی تیرے اور تیرے نبی کی اطاعت میں تھا. یا اللہ، اثر چھٹ رہی ہے اور نبی کی اطاعت میں ہے. اب تو اطاعت کا مطلب سمجھو. رسول پاک نے ہاتھ کا اشارہ کیا، ڈوبا ہوا سورج پلٹ آیا. یہ تو آپ نے بار بار سنا، پھر اس واقعے کو مجھ سے سنیے. کہا جاتا ہے کہ رسول سو رہے تھے، پتا نہیں کیوں میرا وجدان کہتا ہے کوئی سونے کا ٹائم ہے، نہ لیلولا نہ قیلولا، اثر کا ٹائم. کہیں ایسا تو نہیں تھا کہ رسول سو نہیں رہے تھے، آنکھ بند کر کے علی کا دل ٹو رہے تھے. دیکھے کرتا کیا ہے، لاؤ تھوڑی دیر آنکھ بند کر کے دیکھوں تو، جتنا سکھایا ہے سیکھا ہے کہ نہیں، جتنا بتایا ہے جانا کہ نہیں، جتنا اٹھایا ہے اٹھا ہے کہ نہیں، جتنا پلایا ہے پیا ہے کہ نہیں، جتنا چمکایا ہے چمکا ہے کہ نہیں. آنکھ بند کر کے علی کا امتحان، مجھے چھوڑ کے نماز پڑھنے تو نہیں چلا جاتا. جملے پہ غور کیجئے گا، کیا ٹیسٹ تھا؟ زانو علی پہ سر رسول ہے، نماز کا وقت ہے، سر ہٹاؤ، نماز پڑھنے جاؤ. یہی تو ٹیسٹ تھا کہ کیا مجھے چھوڑ کے یہ نماز میں جاتا ہے، مجھے چھوڑ کے یہ مسجد میں جاتا ہے، مجھے چھوڑ کے یہ سر پڑھتا ہے. ادھر حضرت علی نے اپنے عمل سے ثابت کر دیا، یا رسول اللہ میں علی ہوں، علی آپ کو چھوڑ کے نہ فجر پڑھوں گا، نہ ظہر، نہ عصر، نہ مغرب، وہ تو کوئی دوسری جماعت ہے جو آپ کو چھوڑ کے نماز پڑھتی ہے، آپ کو چھوڑ کے فجر پڑھتی ہے، آپ کو چھوڑ کر عبادت کرتی ہے، آپ کو چھوڑ کر چالیس چالیس دن کے لیے باہر نکل جاتی ہے. حضرت آپ جو ٹائم ٹیبل بناتے ہیں، مغرب کا وقت سردیوں میں اتنے بجے، گرمیوں میں دوسرا ٹائم ہے، برسات میں تیسرا ٹائم ہے. اب جب ہم ایک شہر، ایک اسلام، ایک نماز، ایک، یہ ٹائم ٹیبل بدلتا کاہے کو؟ بولے یہ حضرت سورج، یہ سردیوں میں اتنے بجے ڈوبتے ہیں، گرمیوں میں اتنے بجے ڈوبتے ہیں، وہ چکر ہے.
یہ کسی کی پرواہ نہیں کرتے. حضرت صدیق اکبر نے سورج کو دیکھ کر کے ٹائم ٹیبل بنایا, فاروق اعظم نے سورج کو دیکھ کر نماز کا ٹائم ٹیبل بنایا, عثمان غنی نے سورج کو دیکھا, علی مرتضی نے سورج کو دیکھا, حسن مجتبی نے سورج کو دیکھا, شہید کربلا نے سورج کو دیکھا, غوث اعظم نے سورج کو دیکھا, داتا لاہوری نے سورج کو دیکھا, خواجہ اجمیری نے سورج کو دیکھا, قطب الاقطاب بختیار کاکی نے سورج کو دیکھ کر ٹائم ٹیبل بنایا, بابا فرید گنج شکر نے سورج کو دیکھ کر ٹائم ٹیبل بنایا, صاحب مخدوم صابر کلیری نے سورج کو دیکھ کر ٹائم ٹیبل بنایا, محبوب الہی نے سورج کو دیکھ کر ٹائم ٹیبل. آج بھی سورج کو دیکھ کے ٹائم ٹیبل بنایا جاتا ہے. کسی نمازی کی پرواہ سورج کو نہیں ہے. ہمیں نکلنا ہوگا, ہم نکلیں گے, چاہے تم پڑھو چاہے نہ پڑھو. کبھی بندوں کو اس نے کوئی رعایت نہیں دی. یہی وجہ ہے کہ جب علی نے عصر نہیں پڑھی تو علی کی اس نے کوئی رعایت نہیں کیا, ڈوب گیا, ڈوب گیا. خیر ڈوب گیا, خیر ڈوب گیا, لیکن جب نبی نے اسے پلٹایا پلٹایا تو میں نے سورج سے پوچھا اب بسا کب ڈوبے گا, اب کب ڈوبے گا؟ سورج بولا ہاشمی میرا ٹائم ٹیبل جاننا تھا تو پہلے کیوں نہیں پوچھا, پہلے کیوں نہیں پوچھا, میں بتا دیتا کب ڈوبوں گا, اب مجھ سے مت پوچھ, اب تو علی سے پوچھ, ان کی نماز کب پوری ہوگی. اب تو یہ علی سے پوچھ, ان کی عصر کب پوری ہوگی. یہ پانچ منٹ میں عصر پڑھیں تو میں پانچ منٹ تک نہیں ڈوبوں گا, یہ دس منٹ پڑھیں تو میں دس منٹ نہیں ڈوبوں گا, یہ بیس منٹ پڑھیں تو میں بیس منٹ نہیں ڈوب سکتا. اس لیے کہ میں پہلے سبھی کے لیے نکلا تھا, آج علی کے لیے نکلا ہوں. اب ایک جملہ, مولا علی مشکل کشا, خیبر شکن, شاہ زمن, آفتاب نبوت کی دلکش کرن, ابو الحسن, شاہ مردان, شیر یزدان, قوت پروردگار, آپ کی اولاد, آپ کو جملہ نظر کرتی ہے کہ جب تک جد کریم آپ نبی پہ قربان نہیں ہوئے تھے علی سورج کو دیکھا کرتے تھے, اور جب نبی پہ قربان ہو گئے سورج علی کو دیکھنے لگا.